کس سے مانگے کہاں جائیں کس سے کہیں، اور دنیا میں حاجت روا کون ہے؟ سب کا داتا ہے تو، سب کو دیتا ہے تو، اور دنیا میں حاجت روا کون ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وعن عائشة رضی اللہ تعالی عنها ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا نعس احدكم في الصلاة فليرقد حتى يذهب عنه النوم فإن أحدكم إذا صلى وهو ناعس لعله يذهب يستغفر فيسب نفسه۔ وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام أحدكم من الليل فاستعجم القرآن على لسانه فلم يدر ما يقول فليستجع۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ آداب ہمیں زندگی گزارنے کے بتائے ہیں، اور انسان ظاہری سی بات ہے کہ اپنی زندگی کے اندر جہاں دن بھر میں جاگتا ہے، کام کرتا ہے، وہیں اسے نیند بھی آتی ہے۔ نیند سے اور اونگ سے پاک صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آیت الکرسی کے اندر یہ بات بیان فرمائی سورۃ البقرہ میں، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، کہ وہ ایسا ہے، وہ ایسی ذات ہے کہ جس کو نیند بھی نہیں آتی، نیند تو دور کی بات ہے، اونگ بھی نہیں آتی۔ انسان ان تمام چیزوں میں مجبور ہے کہ نیند اسے آئے گی، یہاں تک کہ بعض دفعہ تختہ دار پھانسی کے پھندے پر پہنچتے ٹائم بھی نیند آ جاتی ہے انسان کو۔ نیند اتنی گہری اور اتنی خطرناک چیز ہے، خطرناک اس معنی کر کہہ رہا ہوں کہ یہ آتی ہے۔ گھر میں بعض دفعہ میت بھی ہوتی ہے تو انسان سوتا ہے۔ نیند ایسی چیز ہے، تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، لیکن اس کے کچھ آداب، اونگنے کے آداب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری حدیثوں میں جو ابھی پڑھی ان میں نہیں، دوسری حدیثوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کسی کو اونگ آئے فلا تقل ہا او ہا، تو وہ اپنے منہ سے الٹی سیدھی آوازیں نہ نکالے۔ جیسے بعض لوگوں کو اونگ آتی ہے، جمائی آتی ہے، تو وہ ایک آواز بھی نکالتے ہیں اس کے ساتھ، تو یہ شیطان کی آواز ہوتی ہے، اور یہ اچھی آواز نہیں ہے، یہ آواز نہیں نکالنی چاہیے، بلکہ آواز نکالنا تو دور، اگر اونگ آئے اور منہ کھلے تو حدیث شریف کے اندر آتا ہے کہ اپنا ہاتھ منہ پر رکھ لے، سیدھا ہاتھ الٹا کر کے منہ کی طرف رکھے جب اونگ آئے۔ اور بعض علماء نے لکھا ہے کہ اس کو روکنے کی کوشش کرے، اور اس کے روکنے کے طریقوں میں یہ بتایا ہے کہ جب اونگ آنے لگے، منہ کھلنے لگے، تو اس وقت آواز نکالنا تو دور، اس منہ کھلنے کو بھی روکنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ انسان اپنے ہونٹ کا یہ نچلا حصہ دانتوں میں دبا لے، ایسے، تو اس سے یہ رک جاتی ہے، منہ نہیں کھلے گا آپ کا۔ اور دوسرا طریقہ یہ لکھا ہے کہ انبیاء کو اونگ نہیں آتی تھی، جتنے بھی ہمارے نبی گزرے ہیں ان کو یہ اونگ نہیں آتی تھی، وہ ایسے منہ نہیں کھولتے تھے، نہ ان کو اونگ آتی تھی۔ نیند البتہ انبیاء کو آئی، تو یہ سوچ لے کہ بھائی انبیاء کو نہیں آتی تھی، تو اس سوچنے کی وجہ سے بھی اللہ اس پر کرم کریں گے اور یہ رک جائے گی۔ تو یہ جب انسان منہ کھولتا ہے اور آوازیں نکالتا ہے تو شیطان ہنستا ہے اور کہتا ہے دیکھو یہ انسان کو کیسا پیدا کیا ہے۔ شیطان ہنستا ہے اور وہ اس کا مذاق اڑاتا ہے کہ انسان کو کیسا پیدا کیا ہے۔ تو انسان کو چاہیے کہ وہ اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔